अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं रज़वान रफ़ीक बाजवा रोशन साए वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क की जानब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हम गुफ्तगू करेंगे एक नए मौजू पर, और ये मौजू है हमारा क्रिकेट के मुतल्लिक़। अब आप सोच रहे होंगे कि भारत में वर्ल्ड कप के मैचेस जारी हैं और इस हवाले से गुफ्तगू की जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं है। हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान की व्हील चेयर क्रिकेट टीम के बारे में, जिसने नेपाल के शहर काठमांडू में होने वाले एशिया वर्ल्ड कप में जीत हासिल की है। पाकिस्तान व्हील चेयर क्रिकेट टीम ने ये जीत अपने एजाज़ के दफा में हासिल की है, और दूसरी बात जीत कर उन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया है। इस हवाले से थोड़ी सी तफसील आपको पेश करना चाहूँगा, जिसके मुताबिक, और ये मैं बताता चलूँ क्योंकि आम तौर पर हम मसाइल पे ही गुफ्तगू करते हैं, और इसके अंदर भी एक मसला जो है वो छुपा हुआ है, जिसका मैं बाद में आपसे इजहार करूँगा। लेकिन पहले इस जीत की खुशी और ये मैच हमने किस तरह जीता, कितने रन से जीता, इस पर आपसे बात करना ज़रूरी है। तो पाकिस्तान ने ये दूसरी बार T20 व्हील चेयर एशिया कप है ये, जो पाकिस्तान ने इसका चैम्पियन बना है। ग्रीन शर्ट ने 103 रन से श्रीलंका को शिकस्त दी है, और ये एक तरह का यकतरफा मैच था। इससे पहले जो मैच हुआ है वो भारत के साथ था, जिसमें भी हमारी टीम ने बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए भारत को जो है वो हराया। इस T20 व्हील चेयर एशिया कप के फैसला कुन मरहले में पाकिस्तान ने मैच जीत कर पहले बैटिंग का फैसला किया, और हमारे जो बैट्समैन हैं उन्होंने बहुत अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा किया, और इसमें उमर गुल जो पाकिस्तानी बैटर हैं वो 95 रन उन्होंने स्कोर किया, और अपनी टीम की फतह में अहम किरदार अदा करते हुए इसे एशिया कप जीतने में मदद फराहम की। इसी तरह पाकिस्तान ने टोटल जो है वो 5 विकेटों पर 215 रन जो है स्कोर किया। श्रीलंका ने 216 रन के ताकुब में 17.2 ओवर्स में 113 रन बनाए, और इस तरह 103 रन से पाकिस्तान जो है वो जीत गया। हमारे लिए ये बड़े एजाज़ की बात है कि हमारी ये स्पेशल पर्सन की जो टीम है उसने पाकिस्तान का नाम रोशन किया। इसी तरह हमारी ब्लाइंड क्रिकेट टीम जो है वो भी दुनिया भर में उसका भी एक मुकाम है, और वो जब भी कहीं बैरूनी दौरे पे या पाकिस्तान में उनके मैच होते हैं तो वो पाकिस्तान का नाम रोशन करते हैं। लेकिन दूसरी तरफ ये व्हील चेयर क्रिकेट टीम हो या ब्लाइंड क्रिकेट टीम हो या इस तरह की जो स्पेशल पर्सन्स की दीगर कोई भी ऐसी टीम है, उनको वो सहूलतें और वो फंड्स मुहैया नहीं किए जाते, और ना ही उनको
وہ کوریج دی جاتی ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ سری لنکا کے ساتھ جو T20 ایشیا کپ کا فائنل تھا، اس کو براہ راست ٹی وی پر دکھایا جاتا۔ تو میرا خیال ہے کہ عوام دوسرے جو پروگرام ہیں ان کو چھوڑ کے لازمی طور پر اسے دلچسپی سے دیکھتے، اور ایک کھیلنے والوں میں بھی ایک جذبہ اور ہمت پیدا ہوتی ہے کہ وہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں پوری قوم جو ہے وہ دیکھ رہی ہوتی ہے۔ حکومت کو چاہیے ان کے لیے بھی سپانسر ڈھونڈے اور ان کے میچز کو براہ راست دکھا کر ان میں ہمت بندھائی جائے، ان میں مزید جذبہ پیدا کیا جائے تاکہ یہ ملک کا نام روشن کریں۔ اسی طرح ہمارے جو میڈیا گروپس ہیں، وہ ڈیجیٹل میڈیا ہو یا چینلز جو نیشنل چینلز ہیں یا مقامی چینلز ہیں، قومی اخبارات ہیں، ان میں بھی اس کی کوریج بالکل معمولی سی ہے۔ کہیں دن میں ایک بار یہ خبر چلی کہ پاکستان ویل چیئر کرکٹ ٹیم نے T20 ایشیا کپ جیت لیا، اور اس کے بعد اس پہ کوئی مزید گفتگو نہیں ہوئی۔ ورلڈ کپ کے میچز چل رہے ہیں، ان میں تجزیہ کار بھی بیٹھے ہیں، وہاں بھی اس پہ کوئی بات سننے کو نہیں ملی۔ اسی طرح اخبارات میں اگر آپ دیکھیں تو بالکل کوریج نہ ہونے کے برابر، آخری پیج پہ یہ خبریں جو ہیں وہ لگائی گئی ہیں، اور شاید کہیں یہ چھپی بھی نہ ہو۔ تو اس طرح جو کھیلنے والے ہیں، جو ملک کے لیے کھیلنے جاتے ہیں، ان کی حوصلہ شکنی ہوتی ہے جب ان کو بتایا جائے گا کہ آپ کا میچ براہ راست دکھایا جا رہا ہے، آپ کو سہولتیں دی جا رہی ہیں، آپ کو فنڈز مل رہے ہیں جیسے دوسری ٹیموں کو، کرکٹ ٹیم یا ہاکی ٹیم یا ہماری جو دوسری ٹیمیں ہیں جو ملک کا نام روشن کر رہی ہیں، ان کو جس طرح سپانسر کیا جاتا ہے، اسی طرح ان بلائنڈ کرکٹ ٹیم اور جو یہ T20 جو حالیہ میچ ہوا ہے، اس میں جو ویل چیئر کرکٹ ٹیم ہے جس نے جیت کر قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا، ان کو سہولیات ملنا بہت ضروری ہے جس طرح دوسری ٹیموں کو مل رہی ہیں۔ تو یہ ایک اس میں جو چھوٹا سا مسئلہ تھا وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔ امید ہے جو ارباب اختیار ہیں وہ اس پہ لازمی غور کریں گے اور ملک کا نام روشن کرنے والوں کو مزید سہولیات سے نوازیں گے۔ ہمیں چاہیے کہ یہ ٹیم جب وطن واپس لوٹے تو اس کا بھرپور استقبال کیا جائے۔ اعلیٰ حکومتی عہدیدار جو ہیں وہ وہاں ایئرپورٹ پہ موجود ہو اور ان کو ایک باوقار طریقے سے خوش آمدید کہا جائے۔ آپ سوچتے ہوں گے کہ روشن سائے ویلفیئر نیوز نیٹ ورک ہر بات میں سے کوئی مسئلہ ہم نکال لیتے ہیں، ایسی بات ہرگز نہیں۔ یہ صرف بہتری کے لیے ہے، ہم صرف بہتری کے لیے ہی، ہماری کسی سے کوئی جھگڑا نہیں، کوئی تنقید نہیں، صرف بہتری کے لیے ہم آپ کے سامنے کوئی ایشو رکھتے ہیں۔ اور جن لوگوں نے کوئی مسئلے حل کرنے ہیں، حکومت ہو یا اس سے متعلقہ ادارے، انہی سے ہم درخواست کرتے ہیں، ان پہ تنقید نہیں کرتے، ان سے درخواست کرتے ہیں، اپیل کرتے ہیں کہ وہ میدان میں آئیں، وہ سامنے آئیں اور اس مسئلے کو حل کریں گے۔ جب تک آپ کسی مسئلے کو اجاگر نہیں کریں گے، آواز نہیں اٹھائیں گے، تو اس وقت تک ہو سکتا ہے کہ کسی کی نظر سے یہ باتیں نہ گزریں۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔